السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، امید کرتا ہوں کہ سب دوست بحیریت ہوں گے۔ میں ایک مرتبہ پھر حاضر ہوں، عرفان عادل شمع آرٹس ٹیم کا اونر۔ ہم کچھ میرانشاہ برانچ کے کچھ ویڈیو آپ کے ساتھ شیئر کرنے چاہیں گے۔ کچھ ہمارا کام جو کہ ادھورا ہے، تو کچھ سنگل ہے تو کچھ پورا ہے۔ ہم ایسا ایسا انشاءاللہ پورا کام سیٹنگ کے ساتھ تیار کریں گے۔ یہ ہمارا برانچ شمع آرٹس ٹیم میرانشاہ، جس میں سے بے شمار چیزیں جو کہ آرٹ سے وابستہ ہے، ہم ادھر کرتے بھی ہیں اور سکھاتے بھی ہیں۔ عرفان عادل جو کہ ڈپٹی کمشنر کی جانب سے ہمیں سند ملا ہے، پینٹنگ ایگزیبیشن میں ہم نے پارٹیسپیٹ کیا تھا، تو انشاءاللہ ہمارے پاس صلاحیت کار کاریگر جو کہ اپنے فن کو دلجوئی سے کرتے ہیں، شمع آرٹس ٹیم جو ایک پینٹنگ ادارہ ہے، یہاں پہ ہم کیلی گرافی، یہ ڈیکوریشن پیس، اس طرح کے بے شمار چیزیں ہم سکھاتے ہیں ان یا تین طلباء کو جو سرمایہ نہیں ہوتا ان کے پاس، ان کو ہم فری میں حتاتی، کیلیگرافی اور آرٹس جو کہ اپنے مستقبل کے لیے اپنا ضرورت کے مطابق اپنا کاروبار کر سکے، اس فن سے روشناس کروا رہے ہیں ہم لوگ شمع آرٹس ٹیم۔ تو آپ لوگ ایڈریس نوٹ کیجئے، شمع آرٹس ٹیم بالمقابل کوئٹہ وزیرستان کیفے کمپلیکس مارکیٹ میرانشاہ۔ والسلام، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، عرفان عادل شمع آرٹس ٹیم۔